ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا نے مجھ سے پیٹھ پھیر لی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا وہ تسبیح تمہیں یاد نہیں جو تسبیح فرشتوں اور مخلوق کی ہے، جس کی برکت سے روزی دی جاتی ہے. جب صبح صادق طلوع ہو تو یہ تسبیح 100 بار پڑھا کر، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، دنیا تیرے پاس ذلیل ہو کر آئے گی. وہ شخص چلا گیا. کچھ مدت ٹھہر کر دوبارہ حاضر ہوا. عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا میرے پاس اس کثرت سے آئی، میں حیران ہوں، کہاں اٹھاؤں کہاں رکھوں.